فرمائے، سرفرازی کے معاملے فرما دیجیے. عزت کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ مولا تعالیٰ کی توفیق سے آج دیگر پار میں مسجد مختیار کا افتتاح ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو قبول فرماتے ہوئے جس کے اصال ثواب کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے مولا تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے. اور جناب امان اللہ خادری صاحب نے اس کام کو انجام دیا ہے, مولا تعالیٰ دنیا آخرت میں اس کا اجر کو عطا فرمائے. جیسا کہ حضور نے فرمایا جو اللہ کا گھر بناتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت میں محل بنا دیتا ہے. مولا تعالیٰ دنیا آخرت میں اس کا اجر ان کو عطا فرما کر ان کی دین و دنیا کو بہتر فرما دے. اور جتنے لوگ ان کے ساتھ دیے ہیں ان کے ساتھ بھی مولا تعالیٰ سرفرادی کے معاملے فرما دے. اور آج جتنے یہاں حاضر ہوئے ہیں مولا تعالیٰ ان سب کے ساتھ سرفرادی کے معاملے فرماتے ہوئے مولا تعالیٰ خوب خوب عطاؤں سے مالا مال فرمائے. یہ مسجد بھی سادات کرام ہی کی نسبت سے قائم کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی جن لوگوں نے اس مسجد کو بنانے میں حصہ لیا ہے اللہ تعالی ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے, ان کے خاندان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے, انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور آنے والے حاضرین کی دلی تمناؤں کو پوری فرمائے اور ہم سب کو ہر قسم کے مرض سے وبا سے بلا سے بچائے رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.